बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मक्का मुकरमा में हरम पाक की हद बंदी के बारे में बताएंगे कि ये कब हुई, किसने की और कैसे हुई, और साथ में हम हरम मक्की की हदूद का तारीखी जायज़ा भी लेंगे और आपको बताएंगे कि हरम मक्की की हदूद का आगाज़ कैसे हुआ और किस दौर में इस पर क्या काम होता रहा। इन हदूद का तयन करने के लिए किन किन रास्तों पर कितनी निशानियां मुतय्यन हैं और ये हरम पाक से कितने फासले पर हैं, ये सब आपको इस वीडियो में बताएंगे। अगर आपको हरम पाक की हदूद के बारे में और इसे समझने में, जानने में दिलचस्पी है तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो आएँ आगाज़ करते हैं। मक्का मुकरमा कुर्राह अर्ज़ के मरकज़ में वाक़या है। वादी इब्राहीम मक्का के शमाल से जुनूब की तरफ फैल चुकी है और ये मक्का शहर को दो हिस्सों में तकसीम किए हुए है। इसके मशरक़ और मगरब में पहाड़ हैं, जबकि मक्का शमाल से जुनूब की तरफ बेज़वी शक्ल का है। कहा जाता है कि हरम मक्की का हदूद अरबा अल्लाह ताला की तरफ से मुतय्यन है और हरम के चारों तरफ इसकी हद मुतय्यन करने वाली अलामतें नसब हैं। कदीम ज़माने से नसब अलामतों की तजदीद मुख्तलिफ औक़ात में होती रही है। हरम मक्की की हदूद को मुतय्यन करने वाली अलामतों में बाज़ नई और दीगर पुरानी हैं। पुरानी अलामतें मखसूस पत्थरों पर मुश्तमिल थीं। मक्का मुकरमा के मौरख़ीन कहते हैं कि हरम मक्की की हदें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से मुकर्रर हैं, जो कि पहले इंसान भी थे और पैगंबर भी। ख्याल रहे कि इस वक्त मक्का के अतराफ़ में वाक़या पहाड़ों पर 1104 अलामतें हरम मक्की की हद बंदी के लिए नसब हैं। डॉक्टर सऊद अल-सबैती और डॉक्टर खिज़रान अल-सबैती ने हरम मक्की की हदूद और सतूनों से मुतल्लक़ तफसीली तहकीकी किताब लिखी है। ये किताब मोतबर हक़ाइक़ का मजमुआ है। ये बात जहन में रहे कि हदूद अरम की तहदीद और तय्यन वही के ज़रिए अल्लाह ताला की तरफ से किया गया है, किसी इंसान की तरफ से ये हदबंदी नहीं है। रवायत है कि सबसे पहले हरम की हदूद पर अलामती पत्थर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में नस्ब किया। फिर उनके बाद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, फिर किसा बिन कलाब ने इनकी तजदीद की। ज़माना जahलियत यानी इस्लाम से पहले के दौर में भी कुरैश इन हदूद को जानते थे। अलामती पत्थर या निशानात मिटने लगते तो वो इसकी तजदीद कर लिया करते थे। एक रवायत के मुताबिक दौरे रिसालत में हिजरत से पहले किसी ने इन अलामती पत्थरों को उखाड़ फेंका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हुई तो आप बहुत रंजीदा हुए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उनको तसल्ली दी और कहा कि ये खुद ही इसे दोबारा नस्ब करेंगे, और फिर ऐसा ही हुआ। कुरैश के बाज़ कबाइल को इस बात की खबर लगी तो वो अपनी मजलिसों में आपस में कहने लगे कि ये हरम जिसके ज़रिए अल्लाह ताला ने तुम्हें इज़्ज़त दी और तुम्हारी हिफाजत की, तुमने इसके निशानात और अलामती पत्थरों को निकाल दिया। अब अरब तुमको नहीं छोड़ेंगे। और इस तरह सब मिलकर इस बात पर दोबारा मुत्तफिक हो गए और उन्होंने इन पत्थरों को दोबारा उनकी जगहों पर नस्ब कर दिया। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया कि ए जिब्रील, क्या उन्होंने इन पत्थरों को दुरुस्त जगह पर नस्ब किया? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि उन्होंने कोई पत्थर भी खुद से नस्ब नहीं किया मगर फरिश्ता के हाथ के ज़रिए, यानी इनकी तनसीब दोबारा फरिश्तों के गैबी हाथों के ज़रिए हुई। फिर फ़तह मक्का के बाद उसी साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमीम बिन असद ख़ज़ाई रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भेजकर उन निशानात की तजदीद करवाई
اور ایک روایت ہے کہ حضرت اسود بن خلف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان علامات کی تجدید کا حکم فرمایا۔ ممکن ہے کہ ان دونوں اصحاب کو یہ خدمت سونپی گئی ہو۔ حرم کی حد بندی کے لیے نصب کیے گئے ان پتھروں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پریشانی، فکر، سوچ اور دلچسپی سے آپ کو ان پتھروں کی اہمیت کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہ حد بندی کتنی اہم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، پھر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، پھر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں نشانات حرم کی تجدید کا اہتمام فرمایا، اور اس کے بعد ہر دور میں یہ اہتمام جاری رہا۔ یعنی خلفائے راشدین کے علاوہ بنو امیہ اور بنو عباس کے خلفاء اور مسلم سلاطین یہ کام وقتاً فوقتاً انجام دیتے رہے، اور عصر حاضر میں یہ کام سعودی ریاست نے انتہائی معتبر اور مضبوط شکل میں انجام دیا ہے۔ ماضی قریب میں خادم حرمین شریفین شاہ فہد بن عبدالعزیز کے دور حکومت میں مکہ مکرمہ میں داخل ہونے کے بنیادی راستوں پر علامتی مینار نصب کیے گئے۔ حرم کی حرمت، عظمت، خصوصیت اور اس سے متعلق بعض خاص شرعی احکام کے لحاظ سے اس بات کی زیادہ اہمیت ہے کہ حرم کی حدود کو جانا جائے۔ چنانچہ اہل علم نے خاص طور پر اس کی نشاندہی کی اور ہر سمت میں اس کی مسافت میلوں اور بعض نے گز کی پیمائش سے بھی متعین کی۔ ان مسافتوں کی حد بندی میں اگرچہ کچھ مورخین کے درمیان کچھ اختلاف بھی پایا جاتا ہے، مگر اس سلسلے میں مجموعی رائے کچھ اس طرح ہے۔ مدینہ منورہ کے راستہ سے حرم کی حد مکہ سے 3 میل ہے، جہاں مسجد عائشہ ہے جو تنعیم سے معروف ہے۔ اس کے علاوہ 3 رستوں یعنی یمن کے راستہ سے بھی، عراق کے راستہ سے بھی اور طائف کے راستہ سے بھی حرم کی حد مکہ سے 7 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ یمن، عراق اور طائف ان تینوں راستہ سے حرم کی حد مکہ سے 7 میل کے فاصلے پر واقع ہے، یعنی یمن کے راستہ سے بھی 7 میل، عراق کے راستہ سے بھی 7 میل اور طائف کے راستہ سے بھی 7 میل۔ اس کے بعد جعرانہ کے راستہ سے حرم کی حد مکہ سے 9 میل پر ہے، جبکہ جدہ کے راستہ سے حرم کی حد مکہ سے 10 میل پر ہے۔ یہاں یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ حرم کے گرد ان نشانات کے محفوظ اور متعین ہونے کے بارے میں تقریباً اہل علم کا اتفاق ہے، یعنی سب متفق ہیں کہ یہ نشان بالکل اسی جگہ پر ہی واقع ہیں۔ البتہ مسجد حرم سے ان نشانات کی مسافت کے سلسلے میں اختلاف پایا جاتا ہے، اور اس اختلاف کی وجہ ہر دور میں میل کے تعین میں اختلاف ہو سکتا ہے، یا جس سے مسافت ناپی گئی اسے کھینچنے اور ڈھیلا چھوڑنے، یا زمین کی بلندی اور نشیب یا پہاڑی، یا مسجد حرم کے پاس جس جگہ سے ابتدا کی گئی اس کا اختلاف، یا نشانات حرم تک جو راستہ اختیار کیا گیا اس کا اختلاف ہو سکتا ہے۔ یعنی حدود پہ تو سبھی کا اتفاق ہے، البتہ حد بندی کے درمیان جو فاصلہ ہے اس پر کچھ اختلافات ہیں۔ ویڈیو کے پچھلے حصے میں حدود حرم کی جو مسافتیں فاصلے بیان کیے گئے ہیں وہ مکہ مکرمہ میں داخلے کے قدیم یعنی پرانے بنیادی راستوں کے اعتبار سے ہیں۔ موجودہ نئے راستوں کے اعتبار سے اس میں کچھ فرق ہو سکتا ہے۔ البتہ عام آدمی کے لیے حدود حرم جاننے کے لیے علامتی بنیاد یا نشان ہی کافی ہے۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ ہر سمت میں حدود حرم کی مسافت یکساں نہیں ہے، اس میں کچھ فرق بھی ہے، کہیں کم تو کہیں کچھ زیادہ۔ ایسا کیوں ہے؟ ایسے کہہ لیں کہ کعبۃ اللہ کے گرد ہر سمت میں حرم کی ایک ہی مسافت کیوں نہیں؟
اس کے جواب میں صحیح بات تو یہ ہے کہ اس فرق کی حکمت اور مصلحت کو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، اور حرم کی یہ حد بندی اسی کی طرف سے ہے۔ البتہ اس سلسلے میں بعض کمزور اور اسرائیلی روایتیں اور بعض تابعین سے آثار بھی منقول ہیں جو سندی اعتبار سے کلام سے خالی نہیں۔ مثلاً یہ کہ حجر اسود جب جنت سے نیچے اترا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اسے لے کر آئے تو اس سے چاروں سمت کا علاقہ روشن ہو گیا، جتنی دور روشنی گئی وہ علاقہ حرم ٹھہرا۔ دوسری روایت کے مطابق یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام کو شیاطین سے خوف ہوا، انہوں نے اللہ سے پناہ مانگی تو اللہ نے فرشتے بھیجے جنہوں نے مکہ کو ہر سمت سے گھیر لیا، جہاں ملائکہ ٹھہرے وہی جگہ حرم کی حد مقرر ہوئی۔ اگر آپ کو دوبارہ یہ بتا دوں کہ یہ دونوں روایات مستند نہیں ہیں، ہو سکتا ہے انہی میں سے کوئی ایک وجہ ہو یا کوئی اور بھی وجہ ہو سکتی ہے جس کے تحت حد بندی کا تعین ہوا۔ اب ہم آپ کو پہاڑوں کی چوٹیوں پر علامتوں کے بارے میں بتاتے ہیں۔ مکہ کے پہاڑوں کی چوٹیوں پر 1104 علامتیں حرم کی حد بندی کرتی ہیں۔ الشرائع سے لے کر التنعیم تک مکہ کے شمالی پہاڑوں پر 650 ستون نصب ہیں۔ یہ کام سعودی ریاست میں انتہائی احتیاط کے ساتھ انجام دیا گیا ہے۔ سعودی حکومت نے حرم کی حد بندی کے لیے ایک کمیٹی 20 برس قبل تشکیل دی تھی، اور اس میں شیخ سعود السبیتی بھی شامل تھے، جن کی بک کے بارے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے۔ پہاڑوں کی چوٹی پر حرم مکی کی حد متعین کرنے والا ستون نصب کرنا اپنے آپ میں ایک معجزاتی عمل ہے۔ ہر ستون حرم مکی کی حد اجاگر کرنے والا نشان ہے۔ ایک ستون دوسرے ستون سے چند میٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ تمام ستون یکساں مسافت پر نصب نہیں کیے گئے۔ ہر ستون کے پوائنٹ کو تقسیم آب کا پوائنٹ بھی کہا جاتا ہے، یعنی واٹر ڈسٹریبیوشن پوائنٹ۔ ایسا کیوں، یہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ان پوائنٹس کی خصوصیت یہ ہے کہ اگر یہاں آپ پہاڑ پر پانی ڈالیں گے تو وہ اس کے دائیں یا بائیں کسی ایک سمت میں بہنے لگے گا۔ اگر پانی علامت کے بائیں جانب بہہ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حصہ حرم شریف میں شامل ہے، اور اگر دائیں طرف بہہ رہا ہے تو وہ حصہ حل کا ہے، یعنی وہ حصہ حرم کا حصہ نہیں ہے۔ حل ایسی جگہ کو کہتے ہیں جو حرم اور میقات کے درمیان واقع ہوتی ہے۔ اب ہم آپ کو سعودی دور حکومت میں مختلف قدیم اور جدید روڈز پر نصب کیے گئے نئے ستونوں کے بارے میں بتاتے ہیں۔ یلملم روڈ کی جانب سے مکہ کے جنوب میں حد بندی کرنے والے 299 ستون نصب ہیں۔ التنعیم سے الشمیسی یعنی الحدیبیہ تک مغربی جانب 38 اور الشرائع کی جانب مشرق میں 117 ستون نصب ہیں۔ اب ہم آپ کو قدیم جدہ روڈ پر نئے ستونوں کے بارے میں بتاتے ہیں۔ بانی مملکت شاہ عبد العزیز کے عہد میں قدیم جدہ روڈ پر 2 نئے ستون حرم مکی کی حد بندی کے طور پر نصب کیے گئے۔ پھر 1376 ہجری میں شاہ سعود کے زمانے میں الطائف السیل روڈ پر 2 نئے ستونوں کا اضافہ کیا گیا۔ شاہ خالد کے عہد میں 4 نئے ستون نصب کیے گئے، ان میں سے 2 عرفہ الہدا کی طرف سے طائف روڈ پر اور 2 قدیم جدہ روڈ پر لگائے گئے۔ 1404 ہجری کے دوران شاہ فہد کے عہد میں التنعیم روڈ پر 2 نئے ستون نصب کیے گئے۔ اسی طرح 1423 ہجری میں مکہ مکرمہ کے باہر شہر میں داخلہ گاہوں پر مزید 14 ستون نصب کیے گئے۔ ان میں سے 2 التنعیم کی طرف مدینہ روڈ، 2 مکہ جدہ شاہراہ، 2 اللیث کی طرف مکہ میں داخلے کی جگہ پر،
2 यमन रोड पर, 2 अल हुसैनिया अल अवाली रोड, 2 ताइफ अल हदा रोड, जबकि 2 ताइफ मक्का अल सेल शाहराह पर नस्ब किए गए। ये सब सतून एक दूसरे के बिलमुकाबल वाक़या हैं। दूसरी तरफ जद्दा शाहराह पर हरम मक्की की हदूद मुतय्यन करने वाले सतून दायरे की शक्ल में लगाए गए। ये अहम बात जहन में रखनी चाहिए कि हरम शरीफ की हदें मुतय्यन है और वो तयन भी अल्लाह की तरफ से वही के ज़रिए जिब्राईल अमीन की रहनुमाई में हुई है और हरम से मुराद यही मुतय्यन मुसाफत तक का इलाका होता है, जबकि मक्का मुकरमा पूरे शहर का नाम है जो कि आजकल फैल कर हरम से बाहर तक वसी हो चुका है। ख़ुसूसन शमाली सिमत और मशरकी सिमत का भी बाज़ हिस्सा यानी तनईम की तरफ मस्जिद आयशा से आगे का हिस्सा या किसी भी सिमत हद हरम से आगे का हिस्सा चाहे उर्फन यानी बाई नेम वो मक्का मुकरमा में शामिल हो लेकिन वो हरम में शामिल नहीं। इसलिए ये फ़र्क जहन में रहना चाहिए कि असल हुर्मत और अज़मत या हरम शरीफ के ख़ुसूसी अहकाम और मसाइल का तल्लुक़ सिर्फ़ हदूद हरम तक के इलाके से है, इसके बाहर से नहीं। आजकल उर्फ़ आम में बाज़ लोग पूरे मक्का मुकरमा शहर को हरम समझते हैं, जबकि ऐसी बात नहीं। हरम शरीफ की अहमियत और फजीलत और इसके गैर हरम के मुकाबले में बाज़ ख़ुसूसी अहकाम की वजह से ही ना सिर्फ इनके हदूद की तयन की गई बल्कि इनकी हफाजत और निशानात हरम को बरकरार रखने का एहतमाम भी हर दौर में होता रहा। उम्मीद है हरम पाक की हदबंदी के बारे में ये इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और इसे दूसरों से भी इन मालूमात को शेयर कीजिएगा। और अगर आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आप हमारे चैनल को विज़िट करके इसकी प्ले लिस्ट में हरमैन सिटीज़ यानी मक्का और मदीना के बारे में मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस देख सकते हैं। इसके अलावा खाना काबा और मस्जिद नबवी पर भी अलहदा से प्ले लिस्ट मौजूद हैं जिनमें इन दोनों पाक मसाजिद के बारे में मुख्तलिफ तरह की इंफॉर्मेशंस दी गई हैं। हमें इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ दोबारा आपको मिलते हैं। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। ये मुल्क और ये दुनिया भी आपके अपने हैं और ये चैनल भी। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।